اسد عمر تقریب سے خطاب کر رہے تھے. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں, مقبوضہ کشمیر میں انسانی المیہ جنم لینے کے باوجود منحوس خونی لکیر بھی 79 سالہ بزرگ کو آزاد کشمیر میں اپنے خونی رشتوں سے ملنے سے نہ روک سکی. غلام رسول ویزے پر مظفر آباد پہنچے تو خوشی سے پھولے نہ سمائے. اسی پر رپورٹ کر رہے ہیں آپ نیوز کے بیورو چیف محمد اقبال میر. مقبوضہ کشمیر کے علاقے سری نگر سے تعلق رکھنے والے 79 سالہ بزرگ غلام رسول اپنے خونی رشتوں سے ملنے مظفر آباد پہنچ گئے, جہاں چھوٹے بہن بھائی سمیت بچوں نے ان کا والہانہ استقبال کیا. غلام رسول کا کہنا ہے وہ 6 سال کے بینا تھے جب ان کے والد مظفر آباد ہجرت کرنے پر مجبور ہوئے. میں یہاں پر پہنچنا تھا, میرے کو یہاں پر بھائی صاحب تھا اور بہن تھا اور میرا باپ بھی یہاں تھا, وہ گزر گیا. اب بھائی صاحب کی بہن ان کے ساتھ ہم نے ملاقات کیا. غلام رسول کے چھوٹے بہن بھائی اس یادگار ملاقات کو عید کی خوشی سے بھی بڑھ کر قرار دے رہے ہیں. جب اپنے والد صاحب سے ہم سنا کرتے تھے کہ ہمارے بھائی ہیں, ہماری ان کے علاوہ ایک ہماری بہن بھی ہیں وہاں پہ, ان کا ذکر کرتے تھے بہت زیادہ. وہ کبھی ایسا موقع بھی اللہ پاک دے گا ہماری زندگی میں اگر یہ موقع ہمیں مل جائے کہ ہم اپنی بہن کو بھی دیکھیں, اپنے کشمیر کو جا کے دیکھیں. مجھے بڑی خوشی ہے کہ ہمیں بھائی صاحب آج ملے. ہم نے جتنی عیدیں یاد منائی ہے اس سے بڑھ کر ہمیں خوشی ہے. بچے بڑے سب ہی اپنے بزرگ کو اپنے درمیان پا کر کافی پرجوش ہیں اور ان کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہیں. آزاد کشمیر کا غلام حسن اور مقبوضہ کشمیر سے غلام رسول جو آج 7 دہائیوں کے بعد ملاقات کر رہے ہیں, وہیں لاکھوں کشمیری دعا گو ہیں کہ ان دو بھائیوں کی طرح کشمیر کے دو حصے بھی ایک ہو جائیں. کیمرامین اشفاق اوان کے ساتھ محمد اقبال میر, آپ نیوز مظفر آباد.